अस्सलामुअलैकुम स्कॉर्पियंस। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका साल 2025 कैसा गुजरने वाला है और इस साल में आप लोगों को किस चीज़ का सदका देना चाहिए। और सबसे बढ़कर इस वीडियो में हम आपको 2025 का इसमें आज़म भी बताएंगे जो कि आपके लिए बेस्ट रहेगा। दोस्तों, इसमें आज़म कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं होती, बहुत बड़ी चीज़ होती है। इससे आपकी तमाम मुश्किलें परेशानियां दूर हो जाती हैं। दोस्तों, वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, लिहाजा आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि अभी हमारे चैनल दीन और अखलास को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर दें। इससे आपको हमारी हर नई और आने वाली मालूमाती वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। चलो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि आपके लिए 2025 में अच्छी खबरें क्या हैं और किन मुश्किलात का आपको सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको मंथ वाइज बताएंगे कि जनवरी से दिसंबर 2025 तक आपके नए साल के 12 महीने कैसे गुजरने वाले हैं। चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि आप लोगों का जनवरी 2025 कैसा गुजरेगा। जनवरी में आप अपने फाइनेंस के मामलों की तरफ काफी ज्यादा ध्यान दे रहे हैं। हो सकता है कि इस दौरान आप कहीं पर कोई इन्वेस्टमेंट करें। आप इस दौरान फाइनेंस के हवाले से प्लानिंग करते हुए नजर आ रहे हैं। अपने फाइनेंस को लेकर काफी परेशान रह सकते हैं और इस टाइम आप काफी जज्बाती भी नजर आ रहे हैं। इस दौरान घरेलू मामलों को लेकर आप काफी जज्बाती रहेंगे, तो कोशिश करें कि इस दौरान आप अपने जज्बात पर काबू रखें, वरना आपके मामला कुछ खराब हो सकते हैं। अगर हम बात करें फरवरी 2025 की, इस दौरान आप अपने फैमिली मामला में काफी ज्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं। इस दौरान आपके जो घरेलू मामला खराब थे आप उन पर काम करेंगे, मामला को सुलझाने की कोशिश करेंगे। और इसी दौरान आपका रुझान खानदानी मामला की तरफ भी काफी रहेगा। आपके खानदान में आपस में जो लड़ाइयां थी आप उनको सुलझाते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करें मार्च 2025 की, मार्च के महीने में आप माली तौर पर काफी मुस्तहकम नजर आ रहे हैं। ये टाइम आपके फाइनेंस के हवाले से काफी बेहतर नजर आ रहा है। इस दौरान मुआशी तौर पर आप काफी मुस्तहकम रहेंगे। माल दौलत के हवाले से आपको कोई परेशानी नहीं होगी। जो लोग कारोबार करते हैं कि तो उनका कारोबार प्रॉफिट में जाएगा, और जो लोग शादीशुदा हैं तो उनका रुझान अपने बच्चों की तरफ काफी ज्यादा रहेगा। इस दौरान आप लोगों का रुझान अपनी औलाद की परवरिश की तरफ काफी ज्यादा रहेगा। आपकी ख्वाहिशात को पूरा करते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करें अप्रैल 2025 की, तो अप्रैल 2025 में आप काफी मसरूफ नजर आ रहे हैं। इस दौरान आपका रुझान अपने बिजनेस की ग्रोथ की तरफ काफी ज्यादा रहेगा। और जो लोग शादीशुदा हैं तो उनका रुझान इस महीने में भी अपनी औलाद की तरफ काफी ज्यादा रहेगा। आप अपने औलाद की परवरिश के लिए काफी ज्यादा सोचे विचार करेंगे, अपनी औलाद की परवरिश के लिए प्लानिंग करते हुए नजर आ रहे हैं। इस दौरान कोशिश करें कि आप रिलैक्स रहें, अपने मामलात में नरम मिजाजी लेके आएं, क्योंकि अगर आप घरेलू मामलात में जरा सी भी सख्ती दिखाएंगे तो आपके लिए कुछ प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। आपके मामलात काफी खराबी की तरफ जा सकते हैं। लिहाजा अप्रैल के महीने में आपको कूल रहना है, कूल एंड काम रहना है, तो आपके लिए बेहतर रहेगा। अगर हम बात करें मई 2025 की, तो मई 2025 में जो लोग गैर शादीशुदा हैं तो इस दौरान उनकी शादी के मामला पा सकते हैं। खासतौर पर उनकी शादी के मामला या मोहब्बत के मामला वहां से शुरू हो सकते हैं जहां पर वो जॉब करते हैं या कोई कारोबार करते हैं। हो सकता है कि इस दौरान काम की जगह पर आपका कोई लव अफेयर स्टार्ट हो जाए, किसी कुलीग के साथ या किसी पार्टनर के साथ आपका लव अफेयर हो, जो कि बाद में शादी में कन्वर्ट हो सकता है। टाइम गैर शादीशुदा लोगों के लिए काफी बेहतर नजर आ रहा है। और इसी दौरान आप अपने बिजनेस में भी काफी फोकस नजर आ रहे हैं, कारोबार पर भी काफी तवज्जो देंगे, जो कि आपके कारोबार के लिए काफी बेहतर रहेगा। अगर हम बात करें जून 2025 की, जून 2025 में आपके घरेलू मामला आपको कुछ परेशान कर सकते हैं। आपके लाइफ पार्टनर के साथ आपस में कोई अनबन हो सकती है। इस दौरान आपको काफी मोहतात रहना है। घरेलू मामला में आपको बात करने के दौरान एहतियात करनी है। इस दौरान आपके रिश्तेदारों के साथ या आपके बहन भाइयों के साथ भी आपका कोई लड़ाई झगड़ा हो सकता है, और इसी दौरान आप किसी मेंटल स्ट्रेस का शिकार भी हो सकते हैं। आपकी जहनी तनाव में इजाफा हो सकता है। जून के महीने में आप मेंटली तौर पर काफी ज्यादा परेशान नजर आ रहे हैं। इस दौरान आपकी टेंशन में इजाफा हो सकता है। लिहाजा आपको इस दौरान कोशिश करें कि आप कूल डाउन रहें, बिल्कुल भी टेंशन न लें। इंशाल्लाह ताला चीजें बहुत जल्द बिल्कुल सही हो जाएंगी और आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना। चीजों को बिल्कुल नॉर्मल रहना है। इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द हालात बेहतर हो जाएंगे। अगर हम बात करें जुलाई 2025 की, तो जुलाई 2025 में इस दौरान आपका रुझान मोहब्बत की तरफ काफी ज्यादा रहेगा। आपके लव अफेयर इस दौरान काफी बढ़ सकता है। रोमांस के मामला काफी रूज पर होंगे। आपके लव वन के साथ आपके ताल्लुकात काफी बेहतर रहेंगे। जो लोग शादीशुदा हैं तो उनके लाइफ पार्टनर के साथ उनके मामला काफी बेहतर नजर आ रहे हैं और आप इस दौरान काफी रोमांटिक नजर आ रहे हैं। और इसी दौरान आपका रुझान मजहब की तरफ भी काफी ज्यादा रहेगा। आप काफी रूहानी रहेंगे। अगर हम बात करें अगस्त 2025 की, तो अगस्त 2025 में इस दौरान आपका रुझान अपने कारोबार की तरफ काफी ज्यादा रहेगा। आप अपने काम में और कारोबार में काफी ज्यादा बिजी रहेंगे।
اور کاروباری معاملات میں کافی زیادہ ٹائم دیں گے، جس کی وجہ سے آپ کی اپنی گھریلو لائف ڈسٹرب ہو سکتی ہے، آپ کی لو لائف ڈسٹرب ہو سکتی ہے۔ آپ اپنے کاروباری معاملات میں اس قدر بزی رہیں گے، اپنے لائف پارٹنر کو ٹائم دینے کا بالکل بھی ٹائم نہیں ملے گا، جس کی وجہ سے آپ کے معاملات کچھ خراب ہو سکتے ہیں۔ اور جو لوگ جاب کرتے ہیں تو جاب کے دوران بھی ان کے اوپر کافی پریشر رہ سکتا ہے۔ کوشش کریں کہ معاملات کو بہت سمجھداری کے ساتھ حل کریں، ورنہ معاملات آپ کے لیے کچھ خراب ہو سکتے ہیں۔ اگر ہم بات کریں سپٹمبر 2025 کی، سپٹمبر 2025 میں آپ کے اوپر جوپیٹر کی اچھی نظرات پڑ رہی ہیں، اس کی وجہ سے آپ کے معاملات کافی بہتر نظر آ رہے ہیں اور آپ اس دوران کافی سوشل پہ رہیں گے۔ آپ کی ملاقاتیں آپ کے پرانے دوستوں کے ساتھ ہو سکتی ہیں، یا اس دوران آپ کی ملاقات اپنے رشتے داروں کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کافی زیادہ سوشل نظر آ رہے ہیں اور اس دوران آپ کاروباری حوالے سے، جاب کے حوالے سے کافی فوکس بھی نظر آ رہے ہیں اور آپ کے جاب کے دوران معاملات اور کاروبار کے دوران معاملات کافی بہتر نظر آ رہے ہیں اور اس ڈیوریشن میں آپ کے فائنانس کے معاملات بھی کافی بہتر نظر آ رہے ہیں۔ آپ کی انکم کے حوالے سے کافی بہتر ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو مال و دولت کے حوالے سے کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اگر ہم بات کریں اکتوبر 2025 کی، تو اکتوبر 2025 میں جو لوگ جاب کرتے ہیں تو جاب کے دوران ان کے معاملات کافی بہتر نظر آ رہے ہیں، جاب کے دوران ان کی کوئی پروموشن ہو سکتی ہے۔ جو لوگ کاروبار کرتے ہیں تو کاروباری معاملات آپ کے کافی بہتر نظر آ رہے ہیں۔ آپ کا یہ ٹائم فائنانس کے حوالے سے کافی بہتر رہے گا، آپ کا کاروبار بھی اس دوران گرو کرے گا اور اس دوران آپ اپنے کاروباری معاملات میں کافی انٹرسٹ لیں گے، یہ آپ کے کاروبار کے لیے کافی بہتر ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنے کاروبار سے کافی زیادہ پروفٹ سمیٹیں گے اور اسی دوران آپ کو انیکسپیکٹڈ رقم بھی مل سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ نے کسی کو کوئی قرض دیا تھا، وہ انیکسپیکٹڈلی آپ کو واپس مل جائے، یا اس دوران آپ کو کوئی پرائز بانڈ بھی لگ سکتا ہے، کوئی لاٹری بھی لگ سکتی ہے۔ اور اس ڈیوریشن میں آپ کے لو ون کے ساتھ آپ کے معاملات کافی بہتر نظر آ رہے ہیں اور اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ آپ کافی کوالٹی ٹائم گزاریں گے، اپنے لو ون کو دوسری چیزوں پر ترجیح دیں گے اور آپ کے محبت کے معاملات اس دوران کافی بہتر رہیں گے۔ اگر ہم بات کریں نومبر 2025 کی، تو اس دوران آپ کو اپنی لائف میں پازیٹیوٹی لانے کی ضرورت ہے۔ کوشش کریں کہ اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ معاملات کو بہتر رکھیں، کے ساتھ ٹائم گزاریں۔ آپس میں کوئی چھوٹی موٹی ناراضگی ہوئی تھی تو اس کو بات چیت کے ذریعے حل کریں اور اپنی لائف کو انجوائے کریں۔ جتنا پازیٹیو رہیں گے تو اتنا آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ نومبر کا مہینہ آپ کے لیے کافی چیلنجنگ ثابت ہو سکتا ہے، خاص طور پر آپ کے ریلیشن شپ کے حوالے سے۔ آپ کے ریلیشن شپ میں کافی زیادہ چیلنجز آ سکتے ہیں اور یہ ٹائم فائنانس کے حوالے سے بھی آپ کے کافی چیلنجنگ ثابت ہو سکتا ہے۔ جاب کے دوران آپ کو کافی چیلنجز کا سامنا ہو سکتا ہے اور جو لوگ کاروبار کرتے ہیں تو ان کے کاروباری معاملات کے دوران ان کو کافی چیلنجز آ سکتے ہیں۔ بس کوشش کریں کہ اس مہینے میں آپ پازیٹیو رہیں اور معاملات کو بہت نارمل رکھیں۔ یہ چیلنجز آپ کا کچھ بھی بگاڑ نہیں پائیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ ان پر آسانی کے ساتھ اوور کم کر پائیں گے۔ اگر ہم بات کریں دسمبر 2025 کی، دسمبر 2025 کے مہینے میں آپ کا رجحان آپ کے فائنانس کی طرف کافی زیادہ رہے گا، آپ کافی فوکسڈ رہیں گے، لیکن اس دوران آپ کو کافی زیادہ محتاط رہنا ہے۔ اس دوران آپ کو کوئی دھوکہ بھی دے سکتا ہے اور اس دوران آپ کوئی کانٹریکٹ بھی سائن کر سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ جو بھی کانٹریکٹ سائن کریں بہت سمجھداری کے ساتھ کریں، پیپرز کو اچھی طرح سے پڑھ لیں، ہو سکے تو کسی سینئر سے مدد لے لیں یا کسی لائر وغیرہ سے مدد لے لیں اور بنا سوچے سمجھے، بنا پڑھے کوئی بھی کانٹریکٹ سائن نہ کریں۔ اور جو لوگ جاب کرتے ہیں تو جاب کے دوران بھی ان کو کافی ہوشیار رہنا ہے۔ اگر آپ جاب سوئچ کرنا چاہ رہے ہیں تو جاب سوئچ کرنے سے پہلے اچھی طرح سے سوچ لیں، جہاں پر آپ جاب کرنا چاہ رہے ہیں اس جگہ کو اچھی طرح سے دیکھ لیں، اس کمپنی کی اچھی طرح سے جانچ پڑتال کر لیں، تو ڈیل سائن کرنے سے پہلے اچھی طرح سے معاملات طے کر لیں۔ دوران آپ کی جاب کے دوران بھی چینجنگ آ سکتی ہے اور کاروباری معاملات میں بھی چینجنگ آ سکتی ہے۔ یہ مہینہ آپ کے لیے چینج والا ثابت ہوگا۔ تو چکر والو اوورال یہ سال آپ کے لیے ملا جلا ثابت ہو رہا ہے۔ اس دوران آپ کو لائف میں کافی زیادہ چینجز تو آئیں گے، لیکن آپ نے کافی پازیٹیو رہنا ہے اور بالکل بھی جذباتی نہیں ہونا اور اپنے معاملات پر فوکس کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے معاملات بہتر رہیں گے اور آپ کو زندگی میں جو بھی چیلنجز آئیں ان میں پازیٹیو رہنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک معاملات میں بہتری فرمائیں گے۔ چلے دوستوں، اب بات کر لیتے ہیں آپ کے سال 2025 کے صدقے کی۔ اسکارپیو والوں کو چاہیے کہ اتوار کے دن گوشت کا صدقہ کریں، جتنی آپ کی استطاعت ہے اپنے استطاعت کے مطابق گوشت کا صدقہ کرنا آپ کے لیے کافی بہتر رہے گا۔ اور جمعرات والے دن پرندوں کو دانہ ڈالیں، کوشش کریں کہ اپنی چھت پر پرندوں کے لیے کوئی اناج وغیرہ رکھ دیں، کوئی دانہ رکھ دیں۔ اور اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو نوازا ہے، آپ کی استطاعت ہے، تو آپ اتوار اور جمعرات والے دن کسی غریب کو کھانا کھلا دیں، کیونکہ دوستوں صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ چلو دوستوں، اب بات کر لیتے ہیں کہ آپ کا اس سال کا اسم اعظم کیا ہے۔ اگر آپ پورے سال اس اسم اعظم کا ورد کریں گے تو آپ کو غیب سے مدد ملے گی، آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا، مشکلات دور ہوں گی۔ دوستوں، آپ کا اس سال کا اسم اعظم ہے یا اللہ یا شفیع۔ اس اسم اعظم کی ایک تسبیح روزانہ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ ویسے تو اگر آپ فجر کے وقت پڑھتے ہیں تو اس کے آپ کو معجزاتی فوائد مل سکتے ہیں، لیکن کسی وجہ سے اگر آپ فجر میں یہ تسبیح نہ پڑھ پائیں
تو دن میں کسی بھی وقت ایک تسبیح روزانہ یا اللہ یا شفیع کی پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کے معاملات میں بہتر فرمائیں گے، آپ کو غیب سے مدد ملے گی، آپ کی مشکلات میں کمی آئے گی، زندگی میں آسانیاں پیدا ہوں گی۔ پیارے دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اپنے برج کے بارے میں جان سکیں۔ دوستوں، اگر آپ ہم سے اپنے برج کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں یا اگر آپ اپنے نام کے پہلے حرف کے متعلق جاننا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔